الرحمن الرحیم، معروف فوٹوگرافر ڈاکٹر شجاعت علی کوروی کے ساتھ گلزار احمد کوروی کا سلام عرض ہے۔ آج ابر کرم برس رہے ہیں، کس کا اردو شہر ہے، آج موسم سرما کی پہلی برف باری ہے، یعنی کہ پہلی زبردست برف باری ہے جو مسلسل ہو رہی ہے، اور بہت خوبصورت مناظر ہیں اسکرد و بلتستان کے، اور یہ کئی اینگل سے یہ اللہ کی نعمت ہے۔ ایک تو اس کی وجہ سے ہمارے لیے سال کا جو پانی کا اہتمام ہوتا ہے، پانی کا انتظام ہوتا ہے، یہ خدا کی بہت بڑی قدرت ہے۔ علاوہ یہ ہے کہ اس علاقے کی خوبصورتی یہ ہے کہ یہاں پر تین مختلف اقسام کے موسم ہیں، اور الگ الگ یہاں پر روپ ان کے ہوتے ہیں، تو بہت دور دراز سے لوگ مری جاتے ہیں، مختلف جگہوں پر برف باری دیکھنے جاتے ہیں، تو یہ اہل بلتستان کے لیے بہت بڑی عظیم نعمت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے۔ یہ جو سلسلہ ہے برف باری کا، اس خوبصورت خطے میں ایک موسم سرما کا بھی ہے، اور آج برف باری ہو رہی ہے، گاڑیاں کہیں پر پھسل رہے ہیں، کہیں پر احتیاطی تدابیر نظر آتے ہیں، اور یہ اسکردو پلو گراؤنڈ میں ہم موجود ہیں۔ میرے بیک سائڈ پر آئی لو اسکردو کا جو لکھائی ہے، نشان ہے، وہ موجود ہے۔ بہت سارے ایونٹس یہاں پر ہوتے ہیں، بہت ساری تقریبات ہوتے ہیں، بڑے بڑے لیڈرس آ کے یہاں پر اسپیچ کرتے ہیں، اور یہاں پر ایک یادگار بھی موجود ہے، اور لوگ بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ اور یہ بھی بہت بڑی بات ہے، کچھ پرانے ادوار میں لوگوں کے پاس سہولیات کی کمی تھی، سردیوں میں رہتے تھے، کھانے کے لیے اچھی غذائیں موجود نہیں تھیں، پہننے کے لیے اچھے کپڑے موجود نہیں تھے، لیکن آج ہی رب کا کرم ہے، بہت اچھے لباس ہیں، جوتے ہیں، بہت اچھے اچھے کھانے ہیں، اور ٹرانسپورٹ کی سہولیات ہیں، گھروں میں بھی ہیٹنگ کے لیے بہت اچھے انتظامات موجود ہیں۔ تو اس کے ساتھ ساتھ جب سردی کا موسم آئے اور برف باری کا نظارہ دیکھنے کو ملے، تو بہت یہ پر لطف فضا ہے، بہت ہی نظروں کو باہ جاتے ہیں، دلوں کو مسرت پہنچاتے ہیں یہ منظر۔ اور اسکردوں میں چھوٹی موٹی جو برف باری ہے وہ تو ہوتی رہی ہے، لیکن اچھے انداز میں، خوبصورت انداز میں، زبردست جو برف باری ہوئی ہے وہ آج ہوئی ہے۔ ہم انشاءاللہ دکھاتے رہیں گے، ڈاکٹر صاحب موجود ہیں، بہت سارے مناظر کیمرے کی آنکھوں میں محفوظ کرنے کی کوشش کریں گے۔ والسلام علیکم۔